बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। कल हमारे सामने एक खबर आई कि डॉक्टर महरंग बलोच को कराची एयरपोर्ट पर अमेरिका जाने से रोक दिया गया है। इस खबर की जो तफसीलात थी वो हमने आपके सामने नहीं रखी और काफ़ी इंफॉर्मेटिव तफसीलात हैं इस खबर की, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो ये ख़बरें, पहले मैं इन ख़बरों की जो बुलेट्स हैं वो आपके साथ शेयर कर दूं कि जिनमें यह बताया गया कि महरंग बलोच को कराची एयरपोर्ट पर अमेरिका रवाना होने से रोक दिया गया। महरंग बलोच टाइम मैगज़ीन की एक तकरीब में शिरकत के लिए अमेरिका रवाना हो रही थी। आपको याद है कि 100 बाअसर ख़वातीन दुनिया की जिनमें नाम आया डॉक्टर महरंग बलोच का, तो टाइम मैगज़ीन की एक तकरीब थी कि जिसमें वो शिरकत के लिए अमेरिका रवाना हो रही थी। महरंग के मुताबिक हुक्काम ने उन्हें रवाना न होने की वजूहात नहीं बताईं। टाइम मैगज़ीन का कहना है कि इस फहरिस्त का मकसद इस बात को तस्लीम करना है कि असर व रसूख के लिए न तो रिवायती लवाज़मात ज़रूरी हैं और न ही इस तरह का नज़र आना जैसा कि माजी में हुआ करता था। अच्छा, कुछ शख्सियात को टाइम मैगज़ीन या कोई भी और इदारे होते थे या फिर जरीदे होते थे, वो इसलिए मुंतखब करते थे, वो इसलिए सिलेक्ट करते थे, वो इसलिए नॉमिनेट करते थे, एक तो जो हुलिया है या फिर जो नए नक्श देखकर, वज़ाक़ता देखकर और हैंडसम चेहरे का देखकर तो नॉमिनेट किया जाता था माजी में। तो अब ये बताया गया है कि साहब ये ज़रूरी नहीं है। इस बारे में हुकूमत का मौक़िफ़ अभी तक सामने नहीं आया, लेकिन जो महरंग बलोच साहिबा ने बताया हमें वो ये था कि साहब ये वाला मामला इसलिए पेश आया है, जो कराची एयरपोर्ट पर उन्हें बताया गया कि आपका जो पासपोर्ट है वो शायद ऐसा है कि एक्सपायर्ड है, और उसके अलावा ये भी बताया गया कि साहिबा आपका जो नाम है वो स्टॉप लिस्ट में है। बहरहाल इंसानी हुकूक की मुमताज़ रहनुमा महरंग बलोच ने पीर की रात एक्स पर एक पोस्ट में दावा किया कि FIA ने उन्हें बग़ैर किसी जायज़ और क़ानूनी जवाज़ के फ़्लाइट से उतार दिया। अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर इस वाक़े की तफसीलात बताते हुए महरंग बलोच ने बताया कि पीर की रात जब फ़्लाइट टेक ऑफ हुई तो उनका पासपोर्ट FIA की एक अहलकार ने ले लिया। अब फ़्लाइट टेक ऑफ हो रही है, उस दौरान ये सब कुछ होता है। जिन्होंने बकौल उनके शुरू में बहुत अच्छा दोस्ताना और नर्म रवैया अपनाया, और महरंग के मुताबिक अफसर ने यह बताने का वादा किया कि उन्हें क्यों उतारा गया था। महरंग ये भी बताती हैं कि FIA अफसर ने बाद में उनका पासपोर्ट उन्हें वापस देने से इनकार कर दिया था, और महरंग ने अपने साथ ऐसा होने के सलूक करने पर सिंध हुकूमत और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पर भी तनकीद की, और ये कहा कि मुझे जमहूरियत के चैम्पियन होने के दावेदार बिलावल भुट्टो जरदारी के आबाई सूबे सिंध में न्यूयॉर्क जाने वाली परवाज़ में सवार होने से रोक दिया गया है। अफसोसनाक बात है कि हमारे यहाँ जितने भी मामलात होते हैं उसमें किसी न किसी तौर पर, बल्कि इसमें तो मरकज़ी तौर पर हमें सियासत ही नज़र आ रही है। महरंग कहती हैं कि उन्होंने जो ख़ुद अपने जाने की वजह बताई है, वो कहती हैं कि मैं दुनिया के सबसे मोतबर मैगज़ीन्स में से एक टाइम के ज़ेर एहतमाम एक तकरीब में शिरकत करने वाली थी। तो देखें, ये अगर कोई फ़र्द शिरकत करना चाह रहा है तो उसका राइट है, उसको जाने की इजाज़त होनी चाहिए। इससे पहले हमने ये देखा कि इमरान नियाज़ खान को जब वो ये चाहते थे, अच्छा वो भाग जाएं नहीं भागें, वो मुल्क से फ़रार हो जाएं, वो एक अलग मामला है, लेकिन वो उनकी जो ख्वाहिश थी वो आज तक बताते हैं कि वो हज करने की नीयत से जा रहे थे, लेकिन हुकूमत ने उन्हें रोक दिया। ये तमाम तर सूरत हाल है। बहरहाल डॉक्टर महरंग बलोच ने जो बलोच शहरियों की जबरी गुमशुदगी के हवाले से आवाज़ बुलंद करती नज़र आती हैं। आपने देखा होगा कि
ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ جب جلسہ کرتی ہیں تب ان کے جلسے میں کتنے افراد کی تعداد ہوتی ہے، بہت، یعنی ایک تا حد نگاہ آپ کو لوگ ہی لوگ نظر آتے ہوں گے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ صاحبہ کے جلسوں میں، ان کی ریلیوں میں۔ اس کے علاوہ وہ جب بھی احتجاج کریں، جب احتجاج کی کال دیں، جب دھرنے کی کال دیں، تو آپ کو تا حد نگاہ لوگ ہی لوگ نظر آتے ہیں۔ اب سے 4-5 دن پہلے ہمارے سامنے خبر آئی کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ صاحبہ کو شامل کر لیا گیا ہے دنیا کی 100 بااثر خواتین میں۔ تو یہ بہت اچھی بات تھی، پاکستان کے لیے اعزاز کی بات تھی۔ لیکن یہاں بھی ہم نے دیکھا کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ جب یہ ایک تقریب جس کا انعقاد ہونا ہوتا ہے، اور یہ ظاہر ہے اس سے لنکڈ ہوگی ٹائم کی یہ تقریب، وہاں شرکت کے لیے ماہرنگ بلوچ جو خود بتا رہی ہیں کہ وہ وہاں جا رہی تھیں، تو آپ دیکھیں کہ کیا سلوک، کیا رویہ روا رکھا گیا ان کے ساتھ، جو کہ انتہائی نامناسب ہے۔ یہ حکومت آج، وہ کہتے ہیں نا کہ آج صاحب اقتدار ہیں کل نہیں ہوں گے، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے۔ تو اس حکومت نے جو انسانی حقوق کی پامالیاں کی ہیں، ایک نہ ایک دن آئے گا انہی حکمرانوں کو یہ حساب چکانے ہوں گے، اور یہ بتانا ہوگا کہ کہاں غلطی یہ کون کر رہا تھا۔ یہ حکمران جو پپٹ بنے ہوئے ہیں، جو کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں کسی کے، تو وہ ظاہر ہے وقت ضرور آئے گا، وقت پلٹ نہ دے بساط ہستی، چال ہم چلتے ہیں ہر بار غلط۔ اچھا، وہ بتاتی ہیں کہ انہیں حکام نے روکنے کی وجوہات نہیں بتائیں، نہ ہی ان کا نام ECL میں موجود ہے۔ ایگزٹ کنٹرول لسٹ، یہ وہ لسٹ ہوتی ہے جو سب سے متعلقہ لسٹ ہے۔ اس حوالے سے اگر کسی شخص کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں نہیں ہے تو پھر ان کو فلائی کرنے کی اجازت ہوتی ہے بیرون ملک۔ ماہرنگ ٹائم میگزین کی جانب سے دی جانے والی دعوت پر ایک تقریب میں جا رہی تھیں۔ رواں ہفتے ٹائم میگزین میں ماہرنگ بلوچ کا نام دنیا بھر کی 100 بااثر خواتین کی فہرست میں شامل کیا گیا تھا، اور فلائٹ کی روانگی سے پہلے وائس آف امریکہ سے خصوصی طور پر بات کرتے ہوئے انسانی حقوق کی رکن سمیع الدین بلوچ نے بتایا تھا کہ ڈاکٹر ماہرنگ کی کنیکٹنگ فلائٹ رات 10:55 پر جانی تھی۔ انہیں پہلے دبئی اور پھر نیو یارک روانہ ہونا تھا، لیکن انہیں ایئرپورٹ حکام نے 7 بجے سے روکے رکھا۔ انہوں نے کہا کہ حکام نے روکنے کی وجوہات نہیں بتائیں، ماہرنگ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سفر کی اجازت نہیں ہے۔ کتنی افسوس کی بات ہے، یعنی یکا یک کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سفر کی اجازت نہیں ہے۔ ٹائم بلوچ، اور یہ ٹائم میں کہہ رہا ہوں، ٹائم بلوچ یکجہتی کمیٹی کی رہنما ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو، یہ ویسے ٹائم اس میں اضافی آ گیا ہے، بلوچ یکجہتی کمیٹی کی رہنما ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو ٹائم میگزین کی 2024 ٹائم 100 نیکسٹ کی فہرست میں بلوچوں کے حقوق کے لیے پرامن طریقے سے وکالت کرنے پر شامل کیا گیا ہے۔ اور اس فہرست میں 100 ایسے لوگوں کو رکھا گیا ہے جنہوں نے کم وقت میں اپنے کام سے عام لوگوں کو متاثر کیا ہے۔ ان افراد میں فنکار ہیں، ان افراد میں کھلاڑی ہیں، سیاستدان ہیں، وکیل ہیں، لیکن سب کی سب خواتین ہیں، کیونکہ یہ مخصوص خواتین کی لسٹ ہے۔ میگزین یہ بتاتا ہے کہ اس فہرست کا مقصد اس بات کو تسلیم کرنا ہے کہ اثر و رسوخ کے لیے روایتی لوازمات ضروری ہیں، اور نہ ہی اس طرح کا نظر آنا جیسے کہ ماضی میں ہوا کرتا تھا۔ یعنی اگر آپ خوبصورت یا خوش شکل نہیں بھی نظر آتے تو بھی، البتہ یہ تو تسلیم کرنے والی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو بہت ہی خوبصورت بنایا ہے۔ ٹائم میگزین یہ واضح کرتا ہے یہ فہرست بناتے ہوئے کہ صاحب اگر آپ اچھے یا جو لوازمات میٹر کرتے ہیں، گلیمر ہونا بھی ضروری نہیں ہے، تو بھی ہم آپ کا جو نام ہے وہ لسٹ میں لگا دیں گے۔ ماہرنگ نے لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے بلوچ یکجہتی کمیٹی کے مارچ کی قیادت کی تھی۔ ماہرنگ جب 16 برس کی تھیں تو ان کے والد عبدالغفار لانگو کو لاپتہ کر دیا گیا تھا۔ بعد ازاں ان کی مسخ شدہ یعنی تشدد شدہ لاش ملی تھی، اور کافی عرصے بعد لاپتہ ہونے کے بعد یہ سب کچھ ہوا تھا۔ اس کے بعد سے لے کر اب تک ماہرنگ بلوچ صاحبہ، یعنی یہ وہ وقت تھا جب ان کے والد لاپتہ ہو گئے تھے، تو ماہرنگ بلوچ نے کوئٹہ پریس کلب پر جا کر وہاں اپنی کتابیں جلا دی تھیں، تب وہ پرائمری میں تعلیم حاصل کر رہی تھیں۔ لیکن ماہرنگ بلوچ ایک ایسی آواز ہیں جو حکمرانوں کے
آنکھوں میں کھٹکتی ہیں، کانوں میں باقاعدہ طور پر حکمرانوں کو للکارتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے، اور جو مجھے سمجھ آ رہا ہے، جو سب کو سمجھ آ رہا ہے، کیونکہ اس وقت جو رجیم ہے، اور اس رجیم کے لیے مہارنگ بلوچ بھی ایک ایسا آپ دیکھیں نا کہ حریف بنی ہوئی ہے کہ انہوں نے نیندیں حرام کر دی ہیں باقاعدہ طور پر اس حکومت کی۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔